الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه: ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال: لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ہر قسم کی حمد و ثناء، تعریفات، توصیفات، تحمیدات، تمجیدات، تقدیسات کے پاکیزہ کلمات صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اس پوری کائنات کا تنہا خالق و مالک، رازق، مشکل کشا ہے،
بے شمار ان گنت لا تعداد درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے جن کو اللہ رب العالمین نے انسانیت کے لیے رشد و ہدایت کا سفیر بنا کر مبعوث فرمایا، مختصر حمد و صلات کے بعد آج آپ معزز سامعین کے سامنے جس حوالے سے چند گزارشات عرض کرنا چاہتا ہوں وہ انسان کا اس دنیا سے آخرت کی جانب کا سفر ہے، اور یہ عنوان اختیار کرنے کا جو مقصد ہے صرف یہی ہے کہ جو ہمارے دلوں کی سختی ہے اس کے اندر کچھ نرمی پیدا ہو جائے، جو ہم نے دنیا کے ساتھ ایک تعلق جوڑ لیا ہے آخرت کی فکر کو بھول چکے ہیں، جو اصل زندگی ہے ہمیشگی والی زندگی ہے جس کی طرف ہر ایک نے جانا ہے اس کو ہم نے یکسر بھلا دیا ہے یا غفلت کے اندر پڑے ہوئے ہیں، تو ہم آج کے اس جمعے میں آپ کے سامنے وہ چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہمارے دلوں کی سختی ختم ہو اور ہمیں اس مرحلے کے لیے تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اکثروا ذکر ہاضم اللذات، کہ اکثر طور پر زیادہ تر اس چیز کو یاد کیا کرو جو لذتوں کو توڑنے والی ہے، جو لذتوں کو ذائقوں کو ختم کرنے والی ہے، جو ہمیں مال کا ذائقہ لگا ہوا ہے، گھر کا ذائقہ لگا ہوا ہے، جو عزت اور شہرت کا ذائقہ لگا ہوا ہے، ایک مقام اور منصب کا ذائقہ ہمیں لگ چکا ہے، ایک چودراہٹ کا ذائقہ جو ہمیں لگ چکا ہے، ان تمام ذائقوں کو ختم کرنے والی چیز اگر توڑنے والی کوئی چیز ہے جو ان کو ختم کر سکتی ہے، ان کو توڑ سکتی ہے، وہ موت ہے۔ اور اسی وجہ سے رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں زیادہ سے زیادہ قبرستان جانے کی تاکید بھی کی، تاکہ انسان جب قبرستان جائے تو قبرستان جانے کے بعد وہ ان مراحل کو اپنے سامنے رکھے، اس مرحلے کو، اس وقت کو، اس قبر والی زندگی کو، برزخ والی زندگی کو انسان اپنے سامنے رکھے۔ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُكُمُ الْآخِرَةَ، آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں تم قبرستان کی زیادہ زیارتیں کرو گے، جب قبرستان زیادہ جاؤ گے تمہیں آخرت کی یاد دہانی ہوگی، کیونکہ انسان جب ناز و نعم کے اندر ہوتا ہے، جب انسان نعمتوں کے اندر ہوتا ہے، جب بندہ آسائشوں کے اندر ہوتا ہے، بندہ نعمتوں کے اندر ہوتا ہے، وہ آخرت کو بھولا ہوا ہوتا ہے، وہ قبر کی زندگی کو، برزخ کی زندگی کو بھولا ہوا ہوتا ہے، اس کے ذہن میں وہ چیز نہیں ہوتی۔ تو جب وہ قبرستان جائے گا، قبروں کے حالات دیکھے گا، وہاں پر لوگوں کے حالات دیکھے گا کہ کس کس انداز کی قبر ہے، چھوٹے بچے کی قبر آپ کو نظر آئے گی، بڑے کی قبر نظر آئے گی، افسر ہے تو اس کی قبر ہے، مالدار ہے تو اس کی قبر ہے، غریب فقیر کوئی بھی وہاں پر ایسا نہیں ہے کہ جو بلا امتیاز ہو، ہر ایک بلا امتیاز وہاں پر موجود ہے، ہر ایک آپ کو ملے گی قبر، اور بندے کو پھر آخرت کی یاد دہانی ہوتی ہے۔ رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو آخرت کی یاد دہانی کروایا کرتے تھے، بہت زیادہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام
صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ جو برزخ والی زندگی ہے، یہ قبر والی زندگی ہے، اس کے متعلق آپ علیہ الصلات والسلام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو بارہا کئی مرتبہ آپ علیہ الصلات والسلام ان کو تنبیہ کیا کرتے تھے۔ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ راشد ہیں، خلیفہ سوئم ہیں، نبی مکرم علیہ الصلات والسلام کے دوہرے داماد ہیں، اللہ تعالیٰ نے مال و دولت بھی بہت زیادہ دیا تھا ان کو، مقام بھی دیا، عزت بھی دی کہ نبی علیہ الصلات والسلام کی دو بیٹیاں آپ کے عقد میں رہ گئیں، لیکن اس کے باوجود نبی علیہ الصلات والسلام نے، یہی عثمان ہیں جن کو جنت کی بشارتیں سنائیں، ایک موقع پر نو مرتبہ ایک ہی مجلس کے اندر نبی مکرم علیہ الصلات والسلام جنت کی بشارت سنا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود سیدنا عثمان ان کے غلام ہانی بیان کرتے ہیں کہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیفیت کیا ہوتی تھی، جب بھی وہ قبرستان آتے تھے، قبر پر کھڑے ہوتے تھے تو اتنے آنسو ان کے آنکھوں سے نکلتے تھے، حتیٰ کہ ان کی داڑھی جو ہے وہ تر ہو جایا کرتی تھی، وہ داڑھی تر ہو جاتی تھی۔ ان سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا کہ نبی مکرم علیہ الصلات والسلام کی مجلس کے اندر بھی آپ ہوتے ہیں، اور اس مجلس میں جنت کا تذکرہ ہوتا ہے، جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے، لیکن وہ کیفیت آپ کی وہاں پر نہیں ہوتی جو یہاں پر قبر پر کھڑے ہونے کے بعد آپ کی کیفیت ہوتی ہے۔ تو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جواب دیتے ہیں کہ یہ آخرت کی جو منازل ہیں، آخرت کی جو منازل ہیں، ان منازل میں سے، ان گھڑیوں میں سے یہ ایک گھڑی ہے، سب سے پہلی گھڑی ہے، اور یہ سب سے سخت ترین گھڑی ہے، اور اس مرحلے کے اندر انسان کا فیصلہ ہو جاتا ہے کہ وہ نیک ہے یا بد ہے، وہ اہل جنت میں سے ہے یا اہل جہنم میں سے ہے، اللہ رب العالمین اس بندے کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سب سے زیادہ خطرناک، سب سے زیادہ ہولناک اگر کوئی چیز مجھے محسوس ہوئی ہے، جو مجھے دکھلائی گئی ہے، وہ سب سے زیادہ قبر کا عذاب ہے، یہ قبر کی زندگی ہے، یہ برزخ کی زندگی ہے، یہ سب سے زیادہ گھبراہٹ والی، سب سے زیادہ ہولناکی والی ہے۔ لیکن ہم اگر اپنا جائزہ لیں، دیکھیں، ہم آخرت سے اتنے ہی زیادہ بے فکر ہوتے ہیں۔ دنیا کا اصول ہے، قانون ہے، اور ہر ایک کی خواہش بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی ایسے علاقے کے اندر جا رہے ہیں، ایسے ملک کی جانب جا رہے ہیں، اگر آپ ادھر کے بارے میں معلومات نہیں رکھتے تو آپ کی کوشش کیا ہوتی ہے کہ جانے سے قبل میں وہاں کی معلومات حاصل کروں، تاکہ مجھے وہاں جانے کے بعد کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، مجھے تکالیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں نے اگر سفر کرنا ہے، سفر کے لیے مجھے کیا کیا چیزیں چاہیے، اس علاقے میں جانا ہے، اس علاقے کے لیے کیا کیا چیزیں مجھے درکار ہیں، ہم ساری معلومات اکٹھی کرتے ہیں، ساری معلومات جمع کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم اس جانب سفر کی طرف جاتے ہیں، اور لیکن اس کے باوجود بھی انسان مکمل تیاری کر کے جاتا ہے، پھر بھی گھبراہٹ ہوتی ہے، اس کو پریشانی ہوتی ہے، کیونکہ ایک انجان علاقے کے اندر جا رہا ہے، ایک انجان ملک کے اندر جا رہا ہے، جہاں پر کوئی بھی اس کو جاننے والا نہیں ہے۔ اور یہ قبر، یہاں کے حالات کو تو اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی بھی ہمیں بتلانے والا نہیں، کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اس دنیا سے گیا ہو اور اس نے قبر کے حالات دیکھے ہو اور آ کے ہمیں بتائے ہو کہ میرے ساتھ قبر میں یہ معاملات ہوتے ہیں۔ تو جہاں کے حالات انسان کو پتہ ہی نہ ہو، اور اگر پتہ لگیں تو شریعت کی روح سے ہی پتہ لگیں، اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق ہی پتہ لگیں، تو انسان کو اس پر ایمان لانا چاہیے، یقین کرنا چاہیے،
اور پھر اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے، اور تیاری انتہائی زیادہ کرنی چاہیے، کم تیاری کر کے نہ جائے انسان۔ بڑی معروف روایت ہے، سیدنا براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ ہم نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک جنازے میں گئے، اور یہ جنازہ ایک انصاری شخص کا تھا۔ ہم جنازہ لے کر قبرستان پہنچ گئے، لیکن ابھی قبر تیار نہیں ہوئی تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی بیٹھ گئے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے اپنے سر کو نیچے جھکایا ہوا ہے، آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی ہے، اور اس سے زمین کو آپ کرید رہے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی بھی کیفیت یہی ہے کہ اپنے سروں کو انہوں نے نیچے جھکایا ہوا ہے، قبر کی تیاری کے مراحل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں کہ قبر ابھی تیار ہوگی، اس کے بعد اس انصاری کو دفنایا جائے گا، اب پھر ہم آ جائیں گے۔ اس موقع پر پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ پوری حالت رکھی جو انسان کے ساتھ پیش آنے والی ہے، اور ہر ایک کے ساتھ پیش آنے والی ہے، کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو اس حالت سے مستثنا ہوگا۔ نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نگاہ کو آسمان کی جانب اٹھاتے ہیں اور کبھی زمین کی جانب کرتے ہیں، اس طرح آسمان اور زمین کی طرف اپنی نگاہ کو اٹھانے کے بعد تین مرتبہ آپ یہ کام کرنے کے بعد کہتے ہیں استعیذ باللہ من عذاب القبر، کہ عذاب قبر سے اللہ رب العالمین کی پناہ طلب کیا کرو، اس قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگا کرو۔ تین مرتبہ آپ نے یہ فرمایا، پھر آپ نے کہا اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، تین مرتبہ پھر آپ نے یہ جملہ بھی کہا۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب مومن شخص اس کے دنیا سے جانے کا وقت ہوتا ہے، وہ آخرت کی جانب جا رہا ہوتا ہے، آسمان سے فرشتے آتے ہیں، سفید چہرے ہوتے ہیں، اور ان کے چہرے اس طرح چمک رہے ہوتے ہیں جس طرح سورج چمک رہا ہوتا ہے، اور ان کے پاس جنتی لباس ہوتا ہے، جنتی خوشبو ہوتی ہے، حتیٰ کہ انسان کی جہاں تک نگاہ جاتی ہے وہاں تک وہ فرشتے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ملک الموت آتا ہے اور اس مومن کے سر کے پاس بیٹھ جاتا ہے، اور اس کو کہتا ہے یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے پاکیزہ نفس، اے مطمئن نفس، اپنی جان کو نکال۔ حدیث کے اندر آتا ہے فرشتہ جب ملک الموت اس کو حکم دیتا ہے، وہ جان روح اس طرح جسم سے نکلتی ہے جس طرح کے مشکیزے کو آپ الٹا کر کے لٹکا دیں، اور جب اس کے منہ کو کھولیں گے پانی کس طرح آ جاتا ہے، اسی طرح آسانی کے ساتھ اس کی روح نکل جاتی ہے۔ اور جیسے ہی روح نکلتی ہے، فرشتے کے ہاتھ میں وہ جنتی کفن ہوتا ہے، فرشتوں کے ہاتھ میں وہ جنتی خوشبو ہوتی ہے، کچھ لمحے بھی نہیں گزرتے، کچھ لمحہ بھی نہیں گزرتا، سیکنڈ بھی نہیں گزرتے، وہ ملک الموت وہ روح ان فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے، اور وہ فوراً اس روح کو اس لباس کے اندر، اس کفن کے اندر جو جنتی کفن لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں لپیٹ دیتے ہیں۔ اور ایک روایت کے مطابق جب مومن کی روح نکلتی ہے تو سارے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر وہ مومن جہاں جہاں سے اس کی روح نکلتی ہے، وہ جہاں جہاں سے گزرتی ہے، تمام فرشتے خوش ہوتے ہیں اور سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں یہ کون ہے، کون سی اور کون ایسا خوش نصیب ہے جو پاکیزہ روح ہے، جو مطمئن روح ہے۔ تعارف کروایا جاتا ہے، جو دنیا میں اس کا سب سے بہترین نام ہوتا تھا، اس بہترین نام کے ساتھ اس کا تعارف کروایا جاتا ہے کہ یہ فلاں بن فلاں ہے۔ اب سارے فرشتے اس بات کے انتظار کے اندر ہیں کہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ آج اس کو تو ہمارے پاس سے گزار، اس دروازے سے ان کو اس کو آسمان کی جانب جانے کی اجازت دے۔ لیکن اللہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے اسی کے مطابق ہوتا ہے۔ اب فرشتے روح لے کر چلے جاتے ہیں، آسمان کی جانب جاتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں آسمان دنیا کا، فرشتہ سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے کون ہے، کس کو لے کر آئے ہو، نام بتلایا جاتا ہے، دروازہ کھولا جاتا ہے، خوش آمدید اس کو کہا جاتا ہے، اور پھر اس کے استقبال کے لیے وہ فرشتے اگلے آسمان کی جانب تک جاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ۔
پھر دوسرے دروازہ، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، اسی طرح ساتوں دروازے، ساتوں آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں، اور ہر فرشتے، ہر آسمان کے فرشتے اس مومن روح کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں اس کے استقبال کے لیے، اگلے آسمان کی طرف اس کو سپرد کرنے کے لیے۔ جب وہ ساتویں آسمان پر اس کی روح لے جائی جاتی ہے، اللہ رب العالمین حکم دیتے ہیں کہ میرے اس بندے کا نام علیین کے اندر لکھ دو، اور اس کی روح کو اس کے جسم کے اندر واپس لوٹا دو، زمین کی طرف لوٹا دو۔ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، کیونکہ ہم نے اسی زمین سے ان کو پیدا کیا، اسی مٹی سے، اسی سے ہم نکالیں گے دوبارہ ان کو، اسی میں انہوں نے لوٹ کر جانا ہے، لہذا اس کی روح کو واپس زمین کی طرف لے جاؤ۔ زمین میں روح لوٹائی جاتی ہے، آ جاتی ہے، قبر میں بندے کو ڈال دیا جاتا ہے، فرشتے آتے ہیں اس کے پاس، منکر نکیر، یہ نام کیوں رکھے گئے ان کے کہ وہ انتہائی خوفناک شکل والے ہوں گے، نیلی آنکھیں ہوں گی ان کی، اور ان کے بال جو ہیں وہ زمین پر گھسٹ رہے ہوں گے، یعنی اتنی ہولناک اور خوفناک شکل ہوگی۔ صرف اہل ایمان کو اللہ رب العالمین وہاں پر ثابت قدمی دیں گے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، وہ وہاں پر وہ خوفناک شکل دیکھ کر گھبرائیں گے نہیں، وہ منکر نکیر کو دیکھ کر گھبرانے والے نہیں ہوں گے۔ فیقعدانی ہی، وہ دونوں کے دونوں منکر نکیر اس بندے کو بٹھائیں گے اور سوال کریں گے، پوچھیں گے مر ربک، کون ہے تمہارا رب، کون تھا؟ وہ کہے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ ما دینک، دین کیا تھا تمہارا؟ دینی الاسلام، میرا دین اسلام تھا۔ اور جو مبعوث کیا گیا تم میں شخص محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ، کیا نظریہ ہے، وہ کون ہے؟ وہ کہے گا وہ میرا نبی ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ پھر چوتھا سوال اس سے فرشتے کریں گے، پوچھیں گے کیف درئیتا، تجھے کس بات نے یا کیسے تجھے علم ہوا کہ تیرا رب اللہ ہے، تیرا دین اسلام ہے، تیرا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے؟ اب یہ جواب کب انسان دے گا؟ جب اس کی زندگی اس کے مطابق گزری ہوئی ہوگی۔ کیا کہے گا؟ تلوت کتاب اللہ، میں نے تو کتاب اللہ کو پڑھا تھا، قرآن کو پڑھا تھا، حدیث کو پڑھا تھا، مجھے پتہ ہے، اللہ کا تعارف میں نے پڑھا تھا، اللہ کے اسماء پڑھے تھے، اللہ کی صفات میں نے قرآن کریم کے اندر پڑھی تھی، رب العالمین کی قدرت کے بارے میں نے پڑھا تھا، رب العالمین کا میں نے پورا تعارف حاصل کیا تھا، میں نے نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھا تھا، آپ کی بعثت کا مقصد کیا ہے اس کو میں نے جانا تھا، پہچانا تھا، آپ کو اللہ نے نبی اور رسول کیوں بنا کر مبعوث کیا میں اس کو جانتا تھا، پہچانتا تھا، میں دین اسلام کے بنیادی احکامات کو جاننے والا تھا۔ قرأت کتاب اللہ، میں نے کتاب اللہ کو پڑھا ہے، میں نے قرآن کو پڑھا ہے، میں نے حدیث کو پڑھا ہے، اور وہاں سے مجھے یہ ساری چیزوں کا علم ہوا۔ اب بندہ جب یہ جواب دے گا تو آسمان سے ندا آئے گی، آواز آئے گی، ان صدق عبدی، میرے اس بندے نے سچ کہا ہے، فافرشوہ، اب اس بندے کے لیے بستر جو تم نے لگانا ہے وہ جنت کا بستر لگا دو، اس کو تم نے لباس پہنانا ہے جنتی لباس پہنا دو، اور اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھول دو تاکہ وہاں کی خوشبو، وہاں کی ہوا اس بندے کے سامنے صبح اور شام آتی رہے۔ اور پھر اس موقع پر حدیث کے اندر، ایک روایت کے اندر یہ الفاظ بھی آتے ہیں، اس بندے کو دکھلایا جاتا ہے جہنم کے اندر جو اس کا مقام تھا وہ بھی، اور جو جنت کے اندر مقام ہے وہ بھی۔ کہا جائے گا اگر تم جہنم والے عمل کر کر آتے تو یہ تمہارا مقام تھا، لیکن تم نے اس مقام کو پیچھے چھوڑ دیا، اس مقام کو تم نے حاصل کر لیا ہے، تم نے اس مقام کو، جنت والے مقام کو حاصل کر لیا، یہ تمہارا مقام ہے۔ اور اس کے بعد کہا جائے گا نم کنو متل عروس، تم سو جاؤ اس طرح سو جاؤ جس طرح دلہن سو جاتی ہے، اس کو صرف اس کے محبوب ترین جو ہے وہی اس کو اٹھاتا ہے، کوئی اٹھانے والا نہیں ہے۔ اب وہ مومن اس کے پاس پھر اسی وقت ایک خوبصورت شکل کے اندر
انتہائی خوبصورت شکل کے اندر ایک آئے گا شخص، اور وہ شخص نہیں ہوگا، در حقیقت اس کا عمل ہوگا، وہ دنیا کے اندر جو نیکیاں کر کے گیا ہوگا اللہ رب العالمین اس کو ایک شکل سے دیں گے، انسانی شکل بنائیں گے، وہ کہے گا آپ کون ہیں، شکل سے تو بڑے خوبصورت لگتے ہیں اور امید ہے کوئی خوشخبری ہی میرے لیے لے کر آئیں گے، کہا کہ ہاں میں خوشخبری ہی تمہارے لیے لے کر آیا ہوں، اور میں تمہارے ساتھ اس قبر میں رہوں گا، میں تمہارا عمل ہوں، جو تم دنیا کے اندر کرتے تھے تم نے برائی کو پیچھے چھوڑا، نیکی کی طرف تم نے اپنے نفس کو آگے بڑھایا تھا، تو آج میں تمہارے سامنے یہ خوبصورت شکل اختیار کر کے تمہارے سامنے آ گیا ہوں، اور میں تمہارے ساتھ اس قبر کے اندر رہوں گا۔ اور دیگر روایات کے اندر آتا ہے نماز اس کی سر کی جانب سے آئے گی، دائیں بائیں سے دیگر اعمال آئیں گے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، صدقہ، خیرات، دیگر جو اس نے اعمال کیے ہوئے ہوں گے وہ انسان کو چاروں طرف سے گھیر لیں گے اور کہیں گے ہم تمہارے وہ اعمال ہیں، وہ خوبصورت شکل کے اندر آج اللہ رب العالمین نے ہمیں تمہارے سامنے پیش کیا ہے جو تم دنیا کے اندر کرتے رہے ہو۔ اب مومن کے لیے کوئی پریشانی نہیں، کوئی تکلیف نہیں، اس کی وہ قبر جو دکھنے میں چند ہی فٹ کی ہوتی ہے، لیکن نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تا حد نکاح اس قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے، کشادہ کر دیا جاتا ہے۔ اور پھر وعمل کافر، اور کافر جو ہے، منافق جو ہے، مشرک جو ہے، رب کا نافرمان جو ہے، جب اس کی روح قبض ہو رہی ہوتی ہے، جب اس کا دنیا سے جانے کا وقت ہوتا ہے، آخرت کی طرف وہ جا رہا ہوتا ہے، اس وقت کیا کیفیت ہوتی ہے، وہی فرشتے آ رہے ہیں، لیکن اب فرشتے کس چہرے کے ساتھ آ رہے ہیں؟ سفید چہرے کے ساتھ نہیں، سیاہ چہرہ ہے، سیاہ چہرے کے ساتھ فرشتے آ رہے ہیں، اور ٹاٹ لے کر آ رہے ہیں، اس کے لیے کوئی اچھا لباس نہیں ہے کفن کے لیے، ٹاٹ لایا جا رہا ہے، تا حد نگاہ فرشتے موجود ہیں، انتہائی خوفناک شکل کے اندر ہیں، اور ملک الموت آتا ہے، سختی کے ساتھ اس کی روح کو نکالتا ہے، وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا، غرق ہو کے اندر گھس کر جب اس کو نفس، اس کی روح نکالی جا رہی ہوتی ہے، وہ نفس پورے جسم میں پھیل جاتی ہے، وہ باہر نہیں نکل رہی ہوتی، زبردستی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی کیفیت بیان فرمائی کہ جس طرح کہ آپ کے پاس روئی ہو، کاٹن ہو، اور اس کو آپ گیلا کر لے اور پھر آپ کسی کانٹے دار چیز کے اوپر ڈالے، تو جب اس کانٹے والی چیز پر ڈالیں گے تو آپ اس کو کھینچیں گے تو کتنی تکلیف کے ساتھ اور کتنی آئے گی کہ وہ روئی مکمل آپ کے ہاتھ میں نہیں آنے والی بلکہ اس کے ساتھ چپک جائے گی، اس طرح سختی کے ساتھ اس کی روح کو نکالا جاتا ہے، اور روح کو نکالنے کے بعد فرشتہ ایک لمحہ بھی اپنے ہاتھ میں نہیں رکھتا، اس ٹاٹ کے اندر اس کی روح کو ڈال دیا جاتا ہے، فرشتے اس کے لیے بدعائیں کرتے ہیں، کوئی خوشخبری نہیں ہے اب اس کے لیے، آسمان دنیا کی طرف جایا جاتا ہے، دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، کوئی دروازہ نہیں کھلتا، حدیث کے اندر آتا ہے پھر اس روح کو وہیں سے پھینک دیا جاتا ہے، اور قرآن نے اس کی کیفیت بیان فرمائی ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ صَحِيحٍ، یا تو درمیان سے کوئی پرندے اس کو چک لیتے ہیں، یا دور جگہ پہ چلا جاتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین اس کو وہیں سے پھینک کر فرشتے مار دیتے ہیں۔ اب قبر کے اندر بندہ چلا جاتا ہے، وہی سوالات کرنے والے منکر نکیر آ گئے، شکل وہی ہے، لیکن انسان گھبرا جائے گا کیونکہ مومن نہیں ہے، کافر ہے، رب کا نافرمان ہے، دیکھ کے گھبرا جائے گا، اس کو بٹھائیں گے، سوال کریں گے، ہاں ہاں ہاں، لا ادری لا ادری کہے گا، ہے افسوس مجھے کچھ نہیں پتا، میں نہیں جانتا رب کون ہے، دین کیا ہے، نبی کون ہے، مجھے کس کے بارے میں کوئی علم نہیں، ہاں لوگ کہا کرتے تھے کہ رب اللہ ہے، دین اسلام ہے، نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لیکن مجھے نہیں پتا، آسمان سے آواز آتی ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، جانتا تھا، پہچانتا تھا، علم اس کے پاس موجود تھا، دین اس تک پہنچ چکا تھا، رب کا تعارف پہنچ چکا تھا اس بندے کے پاس، لیکن اس نے مانا نہیں، یہ جھوٹ بول رہا ہے، اب اس کے لیے جہنم کا لباس تیار کر دو، اس بندے کے لیے جہنم کا بستر لگا دو، اب آگ کا بستر اس کے لیے لگایا جا رہا ہے، آگ کا لباس اس کو پہنایا جا رہا ہے، جہنم
جہنم کی کھڑکی اس کے لئے کھولی جاتی ہے، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، صبح شام آگ اس کے اوپر پیش کی جا رہی ہے، اس بندے کو عذاب کے اندر مقرر کیا جا رہا ہے، اور ایک فرشتہ اللہ رب العالمین مقرر کر دیتے ہیں۔ غور کریں وہ فرشتہ کس قسم کا ہے، نہ وہ دیکھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، اور نہ ہی سن سکتا ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک ہتھوڑا ہوگا، اور ہتھوڑا اگر نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ پہاڑ پر مارا جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، وہ اس کو مارے گا، وہ بندہ بکھر جائے گا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا، اللہ پھر حکم دیں گے، پھر جڑے گا، پھر اسی طرح مسلسل اس کی یہ کیفیت ہوگی۔ آخر اس اندھے کو کیوں مقرر کیا گیا فرشتے کو؟ تاکہ رحم نہ آئے اس کو دیکھ کر، وہ اس کی آواز چیخ و پکار کو نہ سن سکے کہ کہیں آواز سن کر کوئی رحم کھائے، یہ رحم کے قابل نہیں ہے، نہ بولے اس کو، وہ ایسا فرشتہ اللہ رب العالمین اس بندے کے اوپر مقرر کر دیتے ہیں، اور یہ اس کے ساتھ قبر کے اندر پوری آخرت تک، جب تک قیامت نہیں ہوتی۔ یاد رکھیں قیامت جب بندہ فوت ہو جاتا اسی وقت اس کی قیامت قائم ہو جاتی ہے، اس کے معاملات شروع ہو جاتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کیفیت ہمارے سامنے بیان کی ہے، تو میرے بھائیوں ان دو میں سے ایک حالت ہماری بھی ہونے والی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں پہلے لوگوں کے اندر شامل فرمائے، نیک اور صالح لوگ مومن کے اندر، ہمیں ان اعمال کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے، اپنی دنیا میں آنے کے مقصد کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ دنیا معیوب نہیں ہے، نہ دنیا کے اندر آپ کمائی کریں یہ معیوب ہے، لیکن اگر آپ اللہ رب العالمین کی عبادت کو ترک کر دیں، رب العالمین کو بھول جائیں، رب کے حقوق ہی نہ ادا کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ادا نہ کریں، دین اسلام کے حقوق ادا نہ کریں، یہ ہے افسوس والی زندگی، یہ ہے لمحہ فکریہ۔ ہمیں قبرستان زیادہ سے زیادہ جانا چاہیے۔ یہ قبریں کچی کیوں رکھوائی گئی ہیں؟ ہم نے تو پکیاں بنا کر ایسا ماحول بنا دیا کہ وہاں پر بندہ جاتا ہے خوف نہیں آتا اس کو، وہ گھر کے اندر شاید کہ وہ زندگی میں ٹائلوں کے اندر نہ رہا ہو، لیکن مرنے کے بعد ہم اس کی قبر کے اوپر ٹائل لگا دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں قبرستان کثرت سے جائیں، موت کو یاد رکھیں۔ یہ جنازوں کے اندر جو شرکت ہوتی ہے، وجہ کیا تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک جنازے کے اندر گئے، جانے کے بعد ایک ہفتہ بیمار رہے، یہ کیفیت ہو جایا کرتی تھی، کیونکہ جب بندہ جاتا ہے واقعی اس کے دل کے اوپر اثر ہوتا ہے، جو زنگ لگا ہوتا ہے وہ زنگ ختم ہوتا ہے۔ قبرستان ہمیں جانا چاہیے، اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہیے، اور ہمیں یہ فکر ہونی چاہیے کہ آج یہ شخص گیا ہے، کل میری بھی باری ہے، میں نے بھی اس مرحلے میں آنا ہے، کوئی پتہ نہیں وہ لمحہ وہ وقت کب آ جائے میرے اوپر۔ اسی لیے فرمایا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، ہمیشہ تمہاری جو کیفیت ہو وہ اسلام والی کیفیت ہو، موت آئے تو تمہیں اسلام کی حالت پر آئے، دوسری حالت نہ ہو۔ آج ہم نافرمانی کے اندر، بغاوت کے اندر، سرکشی کے اندر اتنا گھس چکے ہوتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ رب العالمین ہماری پکڑ بھی کر سکتا ہے، ہم موت کو بھی بھول جاتے ہیں۔ کوئی بھی مذہب اٹھا کر دیکھ لیجئے، یہ ایک ایسی اٹل حقیقت ہے، کوئی بھی مذہب اس کا انکار نہیں کر سکا۔ اللہ کے بارے میں اختلاف موجود ہے، لیکن موت کے واقع ہونے کے بارے میں کسی کا اختلاف نہیں ہے۔ تو یہ ہر ایک، وہ چاہے نیک ہے بد ہے، اس نے قبر کے اندر جانا ہے، اور یہ آخرت سے پہلے کی زندگی ہے، یاد رکھیں آخرت کے معاملات اس کے بعد ہیں، اس کے اندر اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کیا سزا ملے گی، وہ اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے۔ یہ قبر کے اندر صرف جھلک جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے پیش کی تھی، وہ آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اور قرآن کریم کہتا ہے جب روح قبض ہو رہی ہوتی ہے، یضربون وجوہہم وادبارہم، فرشتے اسی وقت جو کافر ہوتا ہے، منافق ہوتا ہے، اس کے چہروں پر اور ان کی پیٹھوں پر مارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی عذاب کا مرحلہ اسی وقت شروع ہو جاتا ہے۔ ہم کہتے ہیں ہمارے سامنے مردہ پڑا ہے، کبھی نظر نہیں آیا، اس کو عذاب ہو رہا ہے، لوگ قبر کے عذاب کا انکار کرتے تھے، آج میں انکار کر رہا ہوں۔ یاد رکھیں جب میں قبر میں جاؤں گا، اس وقت جب مجھے اس چیز کا احساس ہوگا، جب مجھے ملے گا، پھر مجھے پتہ لگے گا کہ میں نے دنیا کی زندگی میں کیسے قبر کے عذاب کا انکار کیا تھا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم مردوں کو دفنانا نہ چھوڑتے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ تمہیں عذاب قبر سناتا، لیکن مجھے ڈر ہے کہ اگر تم نے قبر کا عذاب سن لیا، تم مردے کے قریب بھی نہیں جاؤ گے، ہاتھ ہی نہیں لگاؤ گے، قبرستان ہی نہیں جاؤ گے۔
نبی علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں، گدھے پر سوار ہیں، قبر کے پاس سے وہ گدھا گزرتا ہے، خچر گزرتا ہے، بدکتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوراً اترتے ہیں اور آپ نے پھر ٹہنی منگا کر وہاں پر لگائی اور کہا کہ یہ دو بندے ہیں، اس کو ان کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے۔ آپ بھی سنتے تھے، نبی علیہ السلام بھی عذاب کو سنتے تھے، ساری جن و انس کے علاوہ ساری مخلوق عذاب کو سنتی ہے، صرف جن و انس نہیں سنتے۔ فَلْيَزْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، فرمایا کہ اگر جو کیفیت میری ہے میں سنتا ہوں تو تمہارے چہروں کے اوپر مسکراہٹیں ختم ہو جائیں گی، لذتیں بھول جاؤ گے، کچھ نہیں رہے گا تمہارے لیے۔ یہ جو آج ہم مسکراتے چہرے کے ساتھ ہوتے ہیں اور ہم دنیا کے اندر مگن ہو جاتے ہیں، اس کے پیچھے یہی ہے کہ ہم آخرت کے بارے میں اللہ رب العالمین نے وہاں پر کیا مراحل ہے وہ ہم سے اوجھل رکھے ہوئے، اس لیے انسان غفلت کے اندر چلا جاتا ہے۔ اسی لیے پھر وہ کہا گیا ہے کہ قبرستان جاؤ، آپ موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو۔ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں نیک اور صالح مومنین، اللہ رب العالمین کے جو برگزیدہ چنے ہوئے افراد ہیں جن سے اللہ رب العالمین راضی ہو، اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے، اور جب اس دنیا سے ہم رخصت ہوں تو نفس مطمئنہ کے ساتھ، نفس طیبہ کے ساتھ جائیں، اور ہمارے پاس کسی قسم کا کوئی گناہ چھوٹا بڑا، اللہ رب العالمین ہر گناہ سے ہمیں پاک صاف کر کے اس دنیا سے لے کر چلا جائے۔ اللہ رب العالمین سے یہی دعا ہے، اور اسی پر اللہ رب العالمین سے ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ جو آج ہم اس مجلس میں تیرے سامنے یہ دعا کر رہے ہیں، اللہ ہمیں اس پر استقامت بھی نصیب فرمانا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔